کیوں مرتے ہو سنم بے وفا کے لیے دو گز زمین نصیب نہیں ہوگی دفن کے لیے ارے مرنا ہی ہے تو مرو وطن کے لیے لڑکیاں بھی اپنا دوپٹہ اتار دیں گی لڑکیاں بھی اپنا دوپٹہ اتار دیں گی تیرے کفن کے لیے آپ سبھی کو ڈی جے سجیت سبھی کی طرف سے 26 جنوری اور 15 اگست کی ہاردک شبھ کامنائیں ہاردک جے سجیت اور سدھیر حاجی آپ سبھی کو ڈی جے سجیت سدھیر کی طرف سے 26 جنوری اور 15 اگست کی ہاردک شبھ کامنائیں Number 9525309122.